बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है नुक्ता एतराज़ और मैं हूँ आपके साथ आपकी होस्ट नाज़िया ख़ान। नाज़रीन, आज जुम्मतुल मुबारक है और ये रवां हफ़्ता मुल्की सियासी मामलात के हवाले से अगर हम बात करें तो नहायत अहमियत का हामिल रहा है। पहली बात अगर हम करें, सुप्रीम कोर्ट में पंजाब और KP के जो इंतखाबात हैं उनकी तारीखों में जो इल्तवा आया है, उस हवाले से जो समात हुई वो एक इंतहाई अहम दिन रहा आज का। नहायत अहम समात, नहायत अहम रिमार्क्स जो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बिंदयाल की जानिब से सामने आए हैं, उस पर भी अभी देर तक मैं आपसे बात करती हूँ। लेकिन इससे पहले इस केस के हवाले से थोड़ा सा डिटेल आपके साथ शेयर कर दूं कि सबसे पहले जब ये केस दायर हुआ, जो कि PTI की जानिब से जो है दरख्वास्त दी गई थी, उस पर 9 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया गया। उसके बाद 2 जजेस के जाने के बाद ये बेंच 7 पर मुश्तमिल हुआ। उसके बाद 2 मजीद जजेस जो हैं वो छोड़ गए, तो फिर ये 5 पर हुआ। लेकिन कल हमने ये देखा कि 5 जजेस पर मुश्तमिल जो बेंच था उसमें से जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ये कहकर जो है इस बेंच से अलग हो गए थे और ये सिमट कर 4 तक महदूद हो गया था। आज फिर हमने देखा कि 4 रुकनी बेंच में से एक और मुअज़्ज़ज़ मोहतरम जज जस्टिस जमाल मंदुखेल भी अलग हो गए। उनका एक इख्तलाफी नोट भी सामने आया, उस पर भी आज हम बात करेंगे। लेकिन जब समात हुई तो 3 रुकनी बेंच ने, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस उमर अता बिंदयाल साहब कर रहे थे, बहुत ही अहम रिमार्क्स उन्होंने दिए हैं। मैं चाहूंगी कि वो सारे तो नहीं शेयर किए जा सकेंगे, डिस्कशन में हम उसको सामने लाएंगे आपके, लेकिन कुछ अहम नुकात हैं जो मैं चाहूंगी आपके सामने हम जरूर रखें। उन्होंने सबसे पहले तो बात की कि जो सियासी दर्जा हरारत है उसको हर हाल में कम किया जाना ज़रूरी है। आइन जमहूरियत को ज़िंदा रखता है। अगर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात हों तो हम कुछ देर के लिए इंतज़ार कर सकते हैं। अगर मुज़ाकरात नहीं होते तो उनका यह कहना है कि अदालत फिर अपना आइनी रास्ता जो है वो इख्तियार करेगी। उन्होंने मज़ीद ये भी कहा कि पीर का जो सूरज है एक अच्छी नवीद को लेकर तुलू होगा, कोई दरमियाना रास्ता निकालना होगा। उनका ये भी कहना था कि अगस्त में वैसे भी असम्बलियाँ जो है उनका वक्त कंप्लीट हो रहा है, तो कोई दरमियाना रास्ता निकालें ताकि इस मसले का हल निकल सके। फिर खास तौर पर जिस अंदाज में अदलिया को निशाना बनाया जा रहा है उस पर भी उन्होंने बात की और कहा कि सियासी मामला है और जिसकी बुनियाद पर अदालत को हर तरफ से निशाना बनाया जा रहा है। निहायत अहम बातें उनकी जानिब से की गई हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। फिर हुकूमत की जानिब से मुसलसल ये जो सदा की दाती रही है कि इस मामले पर फुल कोर्ट बेंच को तश्कील दिया जाए। खासतौर पर वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह, ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं, और इसके अलावा वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब साहब की जानिब से भी ये बार बहा कहा गया कि जो फुल कोर्ट बेंच है उसको तश्कील दिया जाए। फुल कोर्ट की तश्कील से मामला जो है वो अच्छी तरीके से देखा जा सकेगा। लेकिन आज हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट की जो इस्तदा है उसको सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया और उसकी रीजंस उन्होंने ये दी कि ऐसा करना मुमकिन नहीं है। सोचा जा रहा था लेकिन बाकी मामलात भी देखने पड़ते हैं। फुल कोर्ट में मामूल से उनका ये कहना था कि मामूल के केसेस इससे मुतासर होते हैं, जजेस की दस्तयाबी का मसला होता है और ये भी एक अहम चीज़ें हैं जिसका देखा जाना ज़रूरी है। लिहाजा समाज जो है वो अब मंडे तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। आज प्रोग्राम में हम इस हवाले से भी बात करेंगे डिटेल से। ये कुछ अहम नुकात थे जो मैंने आपके साथ रखे। इसके अलावा प्रोग्राम में आगे चलकर हम बात करेंगे अदालती इस्लाहाती बिल जो कि 2023 प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पार्लियामेंट के बाद अब हम देख रहे हैं कि सेनेट में भी भारी अक्सरियत के साथ जो है वो मंजूर हो चुका है। लेकिन PTI की जानिब से एतराज़ात जारी हैं, टाइमिंग पर भी खासा एतराज़ वो कर रहे हैं। क्या इसके एस्पेक्ट्स हैं, किस तरह का इम्पैक्ट ये डालेगा अदालती बिल, इसका लाया जाना क्यों ज़रूरी था। हम ये देख रहे हैं कि बार काउंसिल्स की जानिब से इस इक़दाम को बेहद सराहा गया है। वज़ीर आज़म ने भी इस पर इज़हार ख्याल किया और उन्होंने ये कहा कि ये बिल जो है वो अदलिया के इदारे को मजबूत करेगा और आर्टिकल 184 की शिक 3 के इस्तेमाल में शफाफियत आएगी। तो ये जो बातें हैं ये आज हम अपने प्रोग्राम में काफ़ी डिटेल के साथ डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन एक शॉट हमारे पास तैयार है, पहले वो देख लीजिए, फिर मैं मेहमानों के साथ तारुफ करवाती हूँ, डिस्कशन को आगे लेके चलते हैं। ये ऐवान सियासी मामलात में अदलिया की बेजा मदाखलत को सियासी अदम इस्तेहकाम पीर के रोज मीडिया को जारी किया गया 27 सफ़ात पर मुश्तमिल ये मुश्तरका फैसला जस्टिस मंसूर अली शाह ने कलमबंद किया है, जिसके आखिर में दोनों फाजिल जजेस के दस्तखत मौजूद हैं। मुश्तरका फैसले में करार दिया गया है कि सुप्रीम कोर्ट को चीफ जस्टिस के 1 मैन पावर शो के इख्तियार पर नजरसानी करना होगी। फाजिल जजेस ने करार दिया कि सुप्रीम कोर्ट को आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत हासिल अज खुद नोटिस के इख्तियार के बारे में भी सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट के जरिए एक मरबूत पॉलिसी मुरतब की जाए। ये ऐवान सुओ मोटो केस 1/2023 में 4 जज साहिबान के फैसले और राय की तायीद करते हुए इस पर अमल दरामद का मुतालबा करते हुए ये तवक्को रखता है कि आला अदलिया सियासी और इंतज़ामी मामलात में
मदाखलत से गुरेज करेगी। जैसे यही जुडिशरी ने फैसला किया था ना जनाब स्पीकर कि हुकूमत का ये नहीं मतलब एक वजीर आजम, हुकूमत का मतलब है कैबिनेट, पाकिस्तान का कैबिनेट, और वजीर आजम खुद को कोई फैसला नहीं ले सकता, आपको कैबिनेट का अप्रूवल चाहिए। तो वैसे ही the Supreme Court of Pakistan is not just the Chief Justice of Pakistan, it is each and every member of the Supreme Court. पीपल फ्रेंडली बिल है जिससे पाकिस्तान के लाखों करोड़ों अवाम जो हैं उनको सुप्रीम कोर्ट में लिटिगेशन के हवाले से कुछ हकूक़ हासिल होंगे। तरमीमी बिल के मुताबिक अज खुद नोटिस का फैसला चीफ जस्टिस और 2 सीनियर तरीन जजेस पर मुश्तमिल 3 रुकनी कमेटी करेगी। बेंच का फैसला कसरत राय से होगा। तरमीमी बिल के तहत अज खुद नोटिस के खिलाफ अपील का हक होगा और 30 दिन में अपील दायर हो सकेगी। अपील को 2 हफ्तों में फिक्स किया जाएगा। अपील की समाअत लार्जर बेंच करेगा। अपील के लिए केस 14 दिन के अंदर समाअत के लिए मुकर्रर किया जाएगा। आर्टिकल 188 के तहत नजर सानी की अपील के लिए फरीक को अपनी मर्जी का वकील मुकर्रर करने का हक हासिल होगा। तकसीम जो पावर की है इदारों के दरमियान उसको वाज़ेह कर दिया कि मुकन्ना की ये इख्तियारात होंगे, अदलिया के ये इख्तियारात होंगे और इंतज़ामिया के ये इख्तियारात होंगे, और एक रेड लाइन लगा दी। ये ऐवान सियासी रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की, इसी पर डिस्कशन को ओपन करती हूँ और अपने तमाम मेहमानों से आपका तारुफ करवाती हूँ, फिर डिस्कशन को आगे लेके चलेंगे। मुस्लिम लीग नून से हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर राना मकबूल अहमद साहब। बहुत शुक्रिया सर, आपने ज्वाइन किया। लालचंद मली साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पीटीआई को रिप्रेजेंट करेंगे। बहुत शुक्रिया मली साहब आपके वक्त के लिए। लाहौर से हमें ज्वाइन करेंगे बैरिस्टर शहगान एजाज साहब, लीगल एक्सपर्ट हैं, उनसे हम लीगल जो इसके एस्पेक्ट्स हैं, जो इसकी चीज़ें हैं, वो सारी उनसे जानने की कोशिश करेंगे। और इसके अलावा हमें कुछ ही देर में हमारे मेहमान भी ज्वाइन करेंगे, तो उनसे भी आपका तारुफ करवा देंगे। सबसे पहले मैं चलती हूँ शहगान एजाज साहब की जानिब, ताकि लीगल ओपिनियन उनसे ले लें, फिर डिस्कशन को आगे बढ़ाती हूँ। शहगान साहब, आज की जो समाअत है और ओवरऑल जो इंतखाबात की समाअत हो रही है, उसको आप कैसे देखते हैं सर? अपनी, अगर मैं आपसे आपकी लीगल एक्सपर्ट होने के नाते जानने की कोशिश करूं कि अब तक की जितनी भी प्रोसीडिंग्स हुई हैं उस पर आपकी कानूनी राय क्या है? आप कैसे देखते हैं तमाम प्रोसीडिंग्स को? आपको लग रहा है कि पीर को कोई अच्छी खबर सुनने को मिलेगी, जिस तरह से चीफ जस्टिस साहब ने भी कहा कि पीर का जो सूरज है वो एक अच्छी नवीद लेकर तुलू होगा? देखिए, ये जो सिचुएशन डेवलप हुई है ये बिल्कुल गैर यकीनी है और ये पहले ऐसे नहीं हुआ या बहुत कम हुआ है। हमारी तारीख में भी अगर देखें तो जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब के ज़माने में हुआ था। अभी जो सारी सिचुएशन जिस तरह डेवलप हो रही है, देखें, जजेस के दरमियान में इख्तलाफ राय होना ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि गलत हो, लेकिन वो इख्तलाफ राय लोगों के सामने इस तरह आ जाना और जजेस को देख के लोगों का ये तासुर लेना कि कौन किस तरह फैसले करेगा, ये चीज़ जो है ये सही नहीं है। और जिस तरह चीज़ें डेवलप हो रही हैं, बिल्कुल बड़ी क्लियर डिवाइड सुप्रीम कोर्ट के मोअज़्ज़ज़ जज साहबान जो हैं उनके दरमियान भी नज़र आ रही है। और कल जिस तरह एक जज साहब ने रिक्यूज़ कर लिया, आज एक जज साहब नहीं आए, और लेकिन आज जो बंदयाल साहब ने जब उसको मंडे पे जब ये समाअत मुलतवी की गई है तो उन्होंने भी इस उम्मीद का इजहार किया कि एक कुछ सलूशन जो है जो कि विन विन सलूशन जो है उसका अंदिया मैं समझता हूँ कि दिया गया है, और कोई ऐसा नतीजा जो कि हुकूमत और अपोजिशन को सारों को काबिल कबूल हो, वो मैं समझता हूँ कि शायद वो उस ऐसी चीज़ अचीव कर ली जाए जिससे तमाम फरीकैन जो है बहुत हद तक सेटिस्फाई हो जाए। अच्छा, कानूनी तौर पे ये जो चीज़ है कि चीफ जस्टिस का सुओ मोटो का इख्तियार जो है, क्या उसके ऊपर कोई कदगन होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? जिस तरह का बिल आ गया और बिल सेनेट से भी पास हो गया कल, ये देखिए, ये बात असूली तौर पे तो इस पर कोई इख्तलाफ नहीं हो सकता कि किसी फ़र्द वाहिद, चाहे वो किसी भी इदारे का हो, तो उसका इख्तियार जो है वो बगैर किसी रिस्ट्रिक्शन के नहीं होना चाहिए। ठीक, और उसके ऊपर कोई ना कोई रिस्ट्रिक्शन जो है वो होनी चाहिए।
لیکن سوالات اٹھتے ہیں ٹائمنگ کے اوپر، سوالات اٹھتے ہیں جب اہم مقدمات کی سماعت ہو رہی ہے اس کے دوران اس طرح کی باتوں پہ. لیکن یہ چیز اگر ہم دیکھیں تو اصولی طور پر تو اس میں کوئی مجھے غلط چیز نظر نہیں آتی کہ اگر سو موٹو جوریسڈکشن میں کسی کیس کی سماعت ہوتی ہے. اچھا بیرسٹر صاحب میں اس پر بھی آتی ہوں، لیکن میں یہ جو چیز آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ جس انداز میں 9 رکنی بینچ سے سفر شروع ہوا اور ہم نے دیکھا کہ یہ پھر جو بینچ ہے وہ سمٹ کر 3 معزز جج صاحبان پر مشتمل ہے اب، تو کیا ابھی جو جس طرح سے آپ نے بھی فرمایا کہ ایک غیر یقینی کسی صورتحال ہے اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں ہیجانی کسی کیفیت ہے، ہمیں یہ بحران نظر آ رہا ہے واضح طور پہ، تو کیا یہ جو ساری صورتحال ہے آنے والا کوئی بھی فیصلہ ہو اس پر اثر انداز ہو سکتی ہے؟ دیکھیں یہ چیزیں بالکل بہت بہتر طریقے سے ہینڈل کی جا سکتی تھی، کیونکہ ہم انگریزی میں بھی یہ کہتے ہیں کہ جسٹس شوڈ ناٹ اونلی بی ڈن بٹ سین ٹو بی ڈن. تو یہ جو چیز ہے کہ جسٹ اگر انصاف ہو رہا ہے تو نظر ہوتا وہاں دکھائی بھی دینا چاہیے. تو اگر فل کورٹ بنا لیا جاتا تو دیکھیں فل کورٹ بنانے کا ایڈوانٹیج کیا ہونا تھا، ایڈوانٹیج جو ہونا تھا کہ دونوں سائیڈ جو ہیں، دونوں فریقین جو ہیں انگلی اٹھانے جو ہے وہ انگلی نہ اٹھا سکتا. وہ کہتا جی تمام کورٹ کے ججز آ گئے، تمام ججز نے سماعت کی، یہ نہیں ہے کہ اس بینچ کی کانسٹیٹیوشن یہ تھی، اس بینچ میں یہ ججز شامل تھے، اس بینچ میں یہ ججز شامل نہیں تھے. تو اگر تمام ججز کا فل کورٹ بنا لیا جاتا اور وہ سماعت کرتے تو شاید یہ جو ساری کنٹروورسی ہے شاید اس کی نوبت نہ آتی. اور بالکل یہ بات آپ نے درست کہی کہ اگر بینچ پہلے 9 ججز کا ہو اور بعد میں وہ کم ہوتا جائے اور آخر میں 3 کا رہ جائے. دیکھیں قانونی طور پہ تو دیکھیں تو 2 ممبر بینچ جو ہے وہ بھی سپریم کورٹ میں سماعت کرتا ہے اور اس کے پاس بھی اختیار ہوتا ہے ایک فیصلہ دینے کا. لیکن آپٹکس کیا ہے؟ آپٹکس یہ ہے کہ جس طرح کا اہم جو ایشو ہو، پبلک امپورٹنس کا ایشو ہو، اس طرح کا ایشو ہو جس سے پورے ملک کے فیوچر کا تعین ہونا ہو، وہاں پہ اس طرح کی کنٹروورسی کو، اس طرح کے تنازع کو ایوائڈ کرنا چاہیے. اور اس کو ایوائڈ کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ چیزوں کو بہت بہتر طریقے سے ہینڈل کیا جا سکتا تھا اور ابھی بھی گنجائش موجود ہے. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. اچھا میں سینیٹر صاحب سر آپ کی جانب آؤں گی. سر حکومت کی جانب سے فل کورٹ کی تشکیل کا بارہا استدعا کی گئی، لیکن آج سپریم کورٹ نے وہ استدعا جو ہے وہ مسترد کر دی اور اب یہ جو 3 رکنی بینچ ہے یہی اس کیس کو جو ہے وہ آگے لے کر چلے گا. سر اب آپ کا اس حوالے سے آپ کی جو جماعت ہے ان کا کیا موقف ہے، حکومت کا کیا موقف ہوگا؟ دوسرا عدالت نے ایک مرتبہ پھر جو سیاسی درجہ حرارت ہے اس کو کول ڈاؤن کرنے کی بات کی ہے. دیکھیں جی یہ جو سیاسی درجہ حرارت کو کول ڈاؤن کرنا یہ تو بڑی مناسب بات ہے، یہ ہونا چاہیے اور بہت بہتر ہوگا کہ سارے فریق جو ہیں وہ پارلی ٹیبل پہ بیٹھ کے ٹھنڈے دل سے اس پہ غور کریں، آرگیو کریں، ڈسکس کریں اور کوئی کنسنسس اوپینین قائم کریں تاکہ معاملات جو سموتھلی چلنا شروع ہو جائیں. اس سے بہتر حل کوئی نہیں ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو آج حکم یہ دیا گیا ہے کہ نہیں بن سکتا یہ جو ہے فل کورٹ بینچ جو ہے، یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. اتنا بڑا ایشو ہے، ساری قوم جو ہے اس کے اوپر فوکسڈ ہے. اگر فیصلہ وہی بینچ کرے گا جو پہلے کرتا رہا ہے ہر کیس میں تو نیچرلی پہ کریڈیبلٹی تو افیکٹ ہوتی ہے. اس کے لیے نہ صرف حکومت نے کہا ہے، بار کاؤنسل نے یہ اپیل کی ہے کہ فل بینچ بنائیں. یہ آئین کا مسئلہ ہے اور بہت بڑا ایشو ہے. اس ایشو کو جب سارے جیسے میرے دوست بیرسٹر صاحب نے کہا ہے سارے جج صاحبان، آنریبل جج صاحبان بیٹھ کے اس پہ غور کریں گے، وہ فیصلہ کریں گے تو سبھی لوگ تسلیم بھی کریں گے. سر چیف جسٹس صاحب نے آج یہ فرمایا ہے نا کہ ججز کی دستیابی کا مسئلہ ہے. نہیں وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. دستیابی کیا، دستیابی کہاں، ان سے بڑا کوئی کروشل ایشو ہے اور یہ اتنا لمبا جا بھی نہیں سکتا ہے. زیادہ زیادہ 1 ہفتے میں فیصلہ ہو جائے گا، 1.5 ہفتے میں ہو جائے گا. یہ میں نہیں سمجھتا کہ آپ اس سے زیادہ پریفرنس کسی اور ایشو کو دے سکتے ہیں. یہ طے ہوگا کیونکہ اس کے اوپر ملک کی قوم کی تقدیر دوبارہ سے لکھی جا رہی ہے. جب بھی ہم نے خطا کی ہے، جو آج تک ہم بھگت رہے ہیں، جسٹس منیر کی خطا مولوی تمیز الدین کیس میں آج تک بھگت رہے ہیں. ملک 2 لخت ہونے کی بنیاد جسٹس ملک منیر احمد نے رکھی تھی. تو جب میں ایک چھوٹی سی بات بتاؤں، الطاف گوہر اپنی کتاب میں لکھتے ہیں
مجھے پتا چلا کہ جسٹس منیر بڑے بیمار ہیں تو میں پنڈی سے چلا اور لاہور پہنچا. گلبرگ 5 میں ان کا گھر تھا. میں نے اجازت لے کے ان کے پاس گیا. ان کے جو ملازم تھے انہوں نے کہا جی وہ اٹھ نہیں سکتے تو 4 پائی پہ تو ہم وہیں آپ کو بٹھا دیتے ہیں. کرسی میری رکھ دی, میں ان کے پاس بیٹھ گیا. پہلا سوال انہوں نے میرے سے کیا, الطاف باقی تو چلو جیسا ہے, مجھے مولوی تبیز الدین کیس کا بڑا افسوس ہے, آپ بتائیں کیا ہو سکتا ہے. تو الطاف گوہر نے کہا جیسے کچھ نہیں ہو سکتا, اب اپنے اللہ سے معافی مانگیں. اینڈ آفٹر 3 days he died. یہ مقام عبرت ہے, ہمیں یہ ساری چیزیں سوچ سمجھ کے کرنی چاہیے. ٹھیک, آپ آگے آ جائیں. یہ جو ہمیں جو مثالیں اور ماڈل جو ہیں نا ہمارے جو صاحبان ہیں, جج صاحبان, ان کے سامنے رکھنی چاہیے. آپ ہم کارنیلیس کی مثال اپنے سامنے رکھیں, ہم حمود الرحمان کی مثال رکھیں, ہم ثاقب نثار کی مثال اپنے سامنے کیوں رکھتے ہیں, ارشاد حسن خان کی مثال اپنے سامنے کیوں رکھتے ہیں. اس لیے یہ بہترین طریقہ یہی, اب بھی کوئی ایسی بات نہیں, کسی کی عزت بیزتی کا معاملہ نہیں ہے. فل کورٹ بن جائے, یہ ریزالو ہو جائے, ایشو ہو سکتا ہے 2-3 دن میں یہ ایشو ریزالو ہو جائے. سر کیا آپ کو ابھی بھی امید ہے کہ ایسا ہو سکے گا کہ فل کورٹ بینچ جو ہے وہ تشکیل پا جائے؟ ابھی ہونا چاہیے. اگر نہ ہوا تو یہ کنٹروورسی اور زیادہ ڈیپ روٹڈ ہوگی, یہ ملک میں اور زیادہ تقسیم ڈالے گی. اس لیے نہیں کیونکہ جو باقی دونوں صاحبان پہلے بھی آنریبل جج صاحبان ان کے ساتھ بیٹھ کے فیصلے کرتے رہے. آپ مجھے بتائیں 63A کی جو انٹرپریٹیشن ہوئی تھی پچھلے مہینے, وہ کسی نے مانی ہے؟ ہر بحث میں ہر بات میں یہ ہوتا ہے کہ وہ ٹھیک نہیں ہوئی ہے. تو اس لیے یہ ہماری تو یہ منت ہے اور ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ مہربانی کر کے فل کورٹ بنا دیں. سب کی اوپینین آئے گی, قوم بھی مطمئن ہوگی, بار بھی مطمئن ہوگی, اور جو فیصلہ ہوگا سب کو منظور کرنا پڑے گا. ٹھیک, یہ نہیں کرنا چاہیے ایسے, اس پہ دوبارہ غور کرنا چاہیے. باقی میرٹ ہے جیسے بیرسٹر صاحب کہہ رہے ہیں, آپ نے دیکھا ہی ہے کہ شروع میں یہ تقسیم ہوئی نا انفارچونیٹلی, اس طرح تقسیم تو ہونے نہیں. دا موسٹ آنریبل فورم جو ہے ہمارا جوڈیشل فورم, آپ دیکھتے ہیں کہ جب پہلے دن یہ شروع ہوا ہے تو جسٹس اکرم اللہ اور جسٹس یحییٰ فریدی نے کیا کہا کہ یہ پہلے یہ تو دیکھ لیں کہ یہ جو اسمبلی یکدم توڑی گئی ہے آربیٹریریلی, اس کی وجوہات کیا ہیں. پھر انہوں نے کیا, جو سو موٹو نوٹس جو ہے وہ لیا گیا ہے وہ اس طرح نہیں لیا جا سکتا, یہ نہیں ہے سو موٹو, اس طرح نہیں ہو سکتا ہے. اس کے بعد آپ نے دیکھ لیں جسٹس بندوخیل نے کیا لکھا ہے, اور جسٹس جو ہے منصور علی شاہ صاحب نے کیا لکھا ہے, آنریبل جج نے. ان کو آپ کیوں برش اسائڈ کیسے کر سکتے ہیں؟ ان سب چیزوں پہ غور کرنا چاہیے. وہ بھی کولیگز ہیں, آنریبل ہیں, سینئر ہیں, ان میں چیف جسٹس بننے والے ہیں, اس لیے ان کی اوپینین کو بھی برٹش کو دینی چاہیے نا. تو میں سمجھتا ہوں اس پہ دوبارہ غور کرنا ضروری ہے. اگر تو یہ صلح کی بات جو جج صاحب کر رہے ہیں اگر ہو جائے تو nothing like that, اگر نہیں ہوتی تو لاء کے مطابق فل کورٹ بنانی چاہیے فوری طور پہ. ٹھیک ہے. اچھا میں ملہی صاحب کی جانب جاؤں گی. میں چاہوں گی کہ پی ٹی آئی کا موقف بھی وہ ہمارے سامنے رکھیں. ملہی صاحب, گفتگو آپ نے سنی سر, اور یہ سماعت ہو رہی ہے, ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے. پی ٹی آئی کا اس پہ کیا موقف ہے, کیسے دیکھتی ہے سر اس ساری صورتحال کو؟ کیا یہ اچھا نہ ہوتا کہ سیاسی جماعتیں پارلیمنٹ میں رہ کر, پارلیمان کے اندر رہ کر یہ سارے مسائل حل کرتی, تو یہ جو بات ہے وہ یہاں تک نہ پہنچتی؟ دیکھیں, اس وقت جو عمران خان کی پاپولیرٹی ہے اس سے یہ موجودہ حکومت اور وہ لوگ جو اس حکومت کو لائے بہت گھبرائے ہوئے ہیں, اور انہوں نے عمران خان کو روکنے کے لیے بحران پہ بحران پیدا کیے جا رہے ہیں. پہلے انہوں نے معاشی بحران پیدا کیا, پھر سیاسی بحران پیدا کیا, سیکورٹی کا بحران پیدا کیا, اب آئینی بحران اور عدلیہ کا بحران بھی پیدا کر چکے ہیں. دیکھیں, موجودہ حکومت گھبرائی ہوئی ہے الیکشن سے, وہ عوام میں جانا نہیں چاہتے. دیکھیں یہ سیدھی سی بات ہے, نہ فل بینچ کی ضرورت ہے نہ شارٹ بینچ کی ضرورت ہے. یہ پاکستان کا آئین بڑا واضح تھا, اس میں 90 دن میں الیکشن کی بات تھی, اور موجودہ حکومت نے اس کو اپوز کیا اور اس کو الیکشن نہ کروانے کا اعلان کیا, جس پہ وہ ابھی بھی قائم ہے. اور آپ دیکھیں اگر بینچ ٹوٹتا ہے تو رانا ثناءاللہ آ کے خوشی مناتے ہیں, اس پہ پریس کانفرنسز کرتے ہیں اور اس طرح کی وہ چیزیں کرتے ہیں. اور سر انہوں نے تو اس کو قومی سانحہ قرار دیا. سر انہوں نے تو آج جو پریس ٹاک کی اس میں انہوں نے کہا کہ یہ تو المیہ ہے, یہ تو انتہائی افسوسناک بات ہے. المیہ, قومی سانحہ اور المیہ تو اس دن ہو گیا تھا جب یہ ایک سازش کے درو پاکستان کے عوام پہ ان کو مسلط کیا گیا تھا.
अलमिया तब होता है जो आज कराची में हुआ कि पाकिस्तान की अवाम आटे के लिए 11 लोग आज अपनी जान से बेचारे बाजी दे बैठे हैं, अपनी जान गंवा बैठे हैं और हुक्मरानों को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो इस चीज पे जो है अलमिया होना चाहिए, अफसोस होना चाहिए। ये चाहते क्या है? ये चाहते हैं खुद को रिलीफ देना, इनके अपने केसेस माफ करवाना। ये महंगाई के लिए आए थे कि हम महंगाई खत्म कर देंगे इस मुल्क में। खत्म तो दूर, खत्म तो कुजा, आज वो 13% से 45% पे ले गए हैं और पंजाब में अलग लोग मर रहे हैं आटे के लिए भूख से और कराची सिंध में अलग मर रहे हैं। तो ये सारी सूरत हाल मौजूदा हुकूमत ने पैदा की हुई है। ये मैं कह रहा हूं कि आप किसी भी आईनी एक्सपर्ट से पूछ लें। मलही साहब, आज ये जो मौजूदा सूरत हाल है, माशी सूरत हाल, जिसका बजट तौर पे आप जिक्र कर रहे हैं कि मसाइल तो हैं, लेकिन आपको लगता है इसका जिम्मेदार सिर्फ मौजूदा हुकूमत है, इसमें जो इमरान साहब है उनका कोई किरदार नहीं है? आपको ऐसा लगता है सर? जी देखिए, आपको जब इमरान खान की हुकूमत गई उस दिन से देखना पड़ेगा। उस दिन आपकी इकोनॉमी 6% से ग्रो कर रही थी, आपकी एक्सपोर्ट बढ़ चुकी थी, आपके रेमिटेंसेस आ रहे थे, आपकी इंडस्ट्री जो है वो काम करने लग गई थी। इस चेंज के बाद क्या हुआ है आप देखें, सर, इस चेंज के बाद आपने पेट्रोल सारे डबल कर दिए। उसके बारे में क्या कहिएगा? देखिए आईएमएफ के साथ मुआहदा हुआ था, उसके बाद उनको एक किस्त मिल चुकी आईएमएफ की और उसके बाद ये पाकिस्तान की आवाम पे जो सारी चीजें थे वो 3 गुना ज्यादा जो है वो महंगाई कर चुके हैं आईएमएफ की जो कंडीशंस पूरे करते हुए। लेकिन आईएमएफ इन पे एतमाद नहीं करता। उनको पता है कि ये हुकूमत नहीं चल सकती जिस लोग हुकूमत के साथ पाकिस्तान के अवाम ना हो, वो जबर के तौर पे, वो डंडे के जोर पे वो हुकूमत आज गई कि कल गई। तो इसलिए उनका कोई एग्रीमेंट नहीं हो रहा है। इस मुल्क का वाहिद हल इलेक्शन से, वो 90 दिन में कराएं, 45 दिन में कराएं, वो सिंगल बेंच जोड़ ले, शॉर्ट बेंच जोड़ ले, लार्ज बेंच जोड़ ले, उससे पाकिस्तान के अवाम को कोई फर्क नहीं पड़ता। जहां तक ये फुल बेंच की बार बार बात हो रही है, मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उस पर कोई एतराज होगा। लेकिन ये जो इदारे हैं, पार्लियामेंट है या हुकूमत है, जो ये बात करती है कि अदलिया जो है हमारे इंतजामी और हुकूमती मामलात में मदाखलत ना करे, तो इनको भी कोई हक नहीं पहुंचता कि ये अदलिया के मामलात में मदाखलत करे। और ये जब ये हुकूमत जो वजूद में आई है और जो कासिम सूरी की जो रूलिंग थी, जब सुप्रीम कोर्ट वो सुन रहा था, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुतालबा किया था कि फुल बेंच बनाया जाए। फुल बेंच उस वक्त भी नहीं बना था और हमारे खिलाफ फैसला आया था। ये नून लीग की, नवाज लीग की मौजूदा जो पीडीएम की हुकूमत है, ये उनका वतीरा है। ये अपने पसंद के फैसले लेने के लिए ये अदलिया पे हमेशा हमला करते रहे हैं और तफा भी हमलावर है। साहब, मैं थोड़ा सा आप अपनी पार्टी का मौकिफ रख रहे हैं, आपको पूरा हक है। थोड़ा सा सर, मैं अगर देखूं तो पीटीआई का ये हमें ओवरऑल एक वतीरा नजर आया है कि अगर अदलिया के फैसले जो है उनके हक में हो तो वो खुश नजर आए हैं और वो अदलिया की तारीफें करते हुए नजर आए हैं। लेकिन अगर उसके बरक्स गए हैं तो खान साहब के काफी जो है वो नाराजगी का भी इजहार किया आपकी पार्टी की जानिब से। ये जो 3 रुकनी बेंच है, अगर फर्ज करें, एक आप हाइपोथेटिकल बात करते हैं, ये फर्ज करें इलेक्शन 8 अक्टूबर तक ही जाते हैं, तो क्या आपको ये बात मंजूर होगी सर? अदालत का जो भी फैसला होगा आप उसको कबूल करेंगे? देखिए, मैं आईने पाकिस्तान को मानता हूं, मैं समझता हूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा वाज़ेह तौर पे वो कह रही है कि पाकिस्तान का आईन सुप्रीम होना चाहिए। आईने पाकिस्तान की अक्कासी कर रही है ना सर, उन्हीं की अक्कास है ना सर? जी बिल्कुल। तो उसी अदलिया ने फैसला किया था कि ये 30 अप्रैल को इलेक्शंस होने चाहिए। वो 5 रुकनी बेंच कर चुका, उस पर इलेक्शन कमीशन ने उसको कबूल किया, सदर से मुशावरत की। 30 अप्रैल उसकी डेट जो है, तारीख है, वो मुकर्रर हुई। लेकिन इस हुकूमत ने अपने मातहत इदारों के तहत इलेक्शन कमीशन को कहा कि हम किसी तरह से आपका तावन नहीं करेंगे, ना आपको सिक्योरिटी देंगे, ना आपको बजट देंगे। तो बुनियादी तरह से ये मौजूदा फेडरल हुकूमत और ये हमारे सिक्योरिटी के इदारे इलेक्शन करवाने से सुप्रीम कोर्ट से हुक्म से उन्होंने इनकार किया है और उनको इनकार नहीं करना चाहिए। वो आइन के मातहत हैं और सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को मनोन कबूल कर लेना चाहिए। ठीक है सर, मैं अभी मजीद इस पे भी आपसे बात करूंगी, लेकिन मैं बैरिस्टर साहब को जो है वो शामिल गुफ्तगू करना चाहूंगी। बैरिस्टर साहब, मैं जरा ये आपसे जानना चाहूंगी कि वकला बरादरी जो है वो अहम स्टेक होल्डर है सर, बड़ा अहम किरदार है उनका सारी सूरत हाल में। वकला के किरदार को कैसे देखते हैं सर? इस सूरत हाल में उनका क्या किरदार होना चाहिए? देखिए, वकला का जो किरदार है वो 2007 के बाद से
نیشنل پولیٹکس کے اندر یا نیشنل لیول کے جہاں بھی لیگل ایشوز انوالوڈ ہیں، افتخار چودھری صاحب کی تحریک ہو یا اس کے بعد سے، ظاہر ہے بالکل بہت اہم ہے۔ ایک چیز ضرور ہے کہ وکلا جو ہے کیونکہ بالکل عوام میں سے ہی ہوتے ہیں، اور وکلا کی بھی ذاتی اور افیلیشنز ہوتی ہیں ڈفرینٹ پارٹیز کے ساتھ انڈیویجول لیول پہ۔ وکلا تنظیمیں جو ہیں میں سمجھتا ہوں، چاہے وہ کوئی بار ایسوسیشن ہو، چاہے وہ ڈسٹرکٹ لیول پہ ہو، چاہے وہ تحصیل لیول پہ ہو، چاہے پنجاب بار کونسل ہو یا پاکستان بار کونسل ہو، تو ان تنظیموں کو بہت محتاط طریقے سے پروسیڈ کرنا چاہیے، اور اس لیے پروسیڈ کرنا چاہیے کہ کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ آپ کا کسی ایک لیگل ایشو کے اوپر تو الائنمنٹ ہو سکتی ہے، ایک اتفاق ہو سکتا ہے، لیکن کوشش وکلا تنظیموں کی یہ ہونی چاہیے کہ لیبل جو ہے کسی بھی جماعت کا، کسی وکلا تنظیم چاہے وہ بار ایسوسیشن ہو یا بار کونسل ہو کے اوپر نہیں لگنا چاہیے، کیونکہ ان کی رائے جو ہے وہ زیادہ کریڈیبل رہتی ہے، وہ زیادہ معتبر رہتی ہے اگر اس نظریے سے دیکھا جائے کہ یہ رائے جو ہے یہ نیوٹرل رائے ہے، یہ رائے جو ہے یہ قانون کے اوپر یا دلیل کے اوپر بیسڈ ہے۔ جب اس کے برعکس اگر یہ لیبل لگا دیا جائے کہ یہ وکلا بار ایسوسیشن یا کونسل کیونکہ اس جماعت کے ساتھ افیلیٹڈ ہے اور اس وجہ سے اس کا یہ سٹانس ہے، تو پھر وہ رائے جو ہے معتبر ہوتے ہوئے بھی کئی دفعہ معتبر نظر نہیں آتی۔ اچھا بیرسٹر صاحب، ایک چیز اور بھی ذرا میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ جس انداز میں عدلیہ کو تنقید ہم دیکھ رہے ہیں ان پر ہو رہی ہے، چاہے ماضی کے فیصلوں کے حوالے کو مد نظر رکھتے ہوئے کی جا رہی ہو یا کوئی اور وجہ ہو، اس روش کو بھی آپ سمجھتے ہیں کہ تبدیل ہونا بہت ضروری ہے؟ کیونکہ یہ ایک سپریم ادارہ ہے اور حکومت ہو چاہے 22-24 کروڑ عوام ہو، سب کی امیدوں کا مرکز بھی یہی ادارہ ہے، تو اس کی توقیر کی پاس، اس کی جو توقیر ہے اس کی پاسداری بہت ضروری ہے۔ جی، میں اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، اور بالکل ایسے ہے کہ ججز کے اوپر جس طرح ان کو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے، جس طرح ان کی ذاتی زندگیاں کہہ لیں، ان کی دیکھیں ججز فیصلوں کے اوپر تنقید کرنا ہم وکلا بھی کرتے ہیں، فیصلوں سے اختلاف بھی ہم کرتے ہیں تو اپیل کا فورم ہوتا ہے، لیکن ججز کے اوپر پرسنل ریمارکس پاس کرنا یا ججز کے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا کنٹیمپٹ آف کورٹ کا قانون بھی موجود ہے، اور یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ دیکھیں جب ہم برداشت کی بات کرتے ہیں تو برداشت جو ہے وہ ہمیں روم کا ایک ڈیکورم ہے، ہم وکیل جب عدالت میں پیش ہوتے ہیں اور کبھی ہم سمجھتے ہیں کہ یہ فیصلہ ہمارے حق میں ہونا چاہیے لیکن ہمارے حق میں نہیں ہوتا، تو یہ نہیں ہے کہ ہم کو مس بیہیو کرتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو اگلے فورم پہ چیلنج کر لیں گے، اور اگر اگلے فورم پہ نہیں ہوگا تو اس سے آگے کوئی ریمیڈی ہے وہ اویل کر لیں گے۔ تو بالکل جو ہے عدلیہ کی توقیر، عدلیہ کا وقار بالکل کرنا چاہیے، اور وہ کیا کہتے ہیں سب سے پہلے اس کو رکھنا چاہیے، کیونکہ اگر کرٹیسائز کرتے ہیں، اگر اداروں کو کرٹیسائز کرتے ہیں، ججز کو کرٹیسائز کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ انسٹیٹیوشن ویک ہوتا ہے۔ انسٹیٹیوشن ویک ہونے سے کیا ہوگا؟ فیصلے جو ہوں گے ان پہ عمل درآمد کرنا مشکل ہو جائے گا۔ تو نظام عدل کے لیے ضروری ہے کہ جو فیصلے عدالتیں کرتی ہیں ان پہ عمل درآمد ہو، ان پہ امپلیمنٹیشن ہو، اور امپلیمنٹیشن کے لیے ضروری ہے کہ ان فیصلوں کو دل سے تسلیم کیا جائے۔ اگر ایسی چیزیں نہیں ہوں گی تو پھر عدلیہ کا، جوڈیشری کا انسٹیٹیوشن جو ہے، میں تو وکلا کو بھی اس انسٹیٹیوشن کا حصہ سمجھتا ہوں، وہ جو انسٹیٹیوشن ہے اس کا اگر وقار کم ہوگا تو وہ انسٹیٹیوشن ویک ہو جائے گا، وہ کمزور ہو جائے گا، اور یہ جو ہے ملک کے لیے بالکل جو ہے ایک صحیح بات نہیں ہے اور ایک ویکنس ہوگی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ عدلیہ کے انسٹیٹیوشن کو سٹرونگ کرنا، مضبوط کرنا خالی ججز کی ذمہ داری نہیں ہے، ہم وکلا کی ذمہ داری ہے، لٹیگنٹس کی بھی ذمہ داری ہے، اور جو فیصلہ ہو اس سے آپ فیصلے کی حد تک اختلاف کر سکتے ہیں دلیل کے ساتھ۔ یہ نہیں کہ یہ فیصلہ اس نے، یہ کہنا بہت آسان ہے کسی کا بھی کہ یہ فیصلہ جی اس لیے دیا گیا ہے کہ جی کسی کا پرسنل بایس ایسا ہے، کسی کا یہ چیز ایسی ہے۔ بھئی آپ دلیل سے بتائیں کہ اس فیصلے میں آپ کو کیا سکم نظر آتا ہے، اس فیصلے میں آپ کو کیا کمزوری نظر آتی ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کیا دلیل آپ کی تھی، وہ آپ اگلے فورم پہ اٹھا لیں۔
अच्छा, लेकिन बैरिस्टर साहब ये जो 184(3) का जो इस्तेमाल है, जिस अंदाज में इसका इस्तेमाल हमने देखा कि किया जाता रहा है, उस हवाले से भी हम देख रहे हैं कि ये भी एक बड़ी वजह बनी है तनकीद की जो इस वक्त मौजूद अदलिया पर हो रही है। हमने देखा कि माजी में भी जो चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब थे, उन्होंने 80 के करीब या उससे भी ज़ायद सो मोटोज लिए थे, तो शायद ये भी एक वजह है आपको लगता है जिसकी वजह से तनकीद कुछ ज़्यादा होती हुई नजर आ रही है, ये भी एक वजह है? देखिए, जिस तरह आपने कहा कि जब इफ्तिखार चौधरी साहब ने सू मोटो किया तो उन्होंने बेसिकली आपने देखा कि तकरीबन हर मैटर के अंदर ही सू मोटो लेना शुरू कर दिया और सू मोटो का बेदरेग इस्तेमाल किया। ये बाद में हमें जब जस्टिस साकिब निसार साहब थे तब भी ये चीज़ नज़र आई। तो सू मोटो जुरिस्डिक्शन का इस्तेमाल जो है वो बिल्कुल स्पेरिंगली होना चाहिए, बहुत सोच समझ के होना चाहिए। जेन्युइन कोई मैटर जो है पब्लिक इंटरेस्ट का सिर्फ उसमें होना चाहिए और उसका बिल्कुल इस्तेमाल जो है वो अगर आप बिल्कुल देखें जी, अगर ऐसे इश्यूज़ के ऊपर आप सुओ मोटो लेते हैं जिन पे हमने देखा है माजी में जिन पे लिटिगेशन पेंडिंग है या जो ऐसे मैटर्स हैं जो अदलिया की डोमेन से बाहर है, एग्जीक्यूटिव की डोमेन में फॉल करते हैं, वहाँ पे आप सुओ मोटो जुरिस्डिक्शन ले रहे हैं तो वो बिल्कुल वहाँ से मैं नहीं समझता कि अदलिया का वकार बुलंद होता है और बिल्कुल स्पेरिंगली यूज होना चाहिए। जुडिशियल, हम एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं जुडिशियल रिस्ट्रेंट, तो जुडिशियल रिस्ट्रेंट का मुजाहरा जो है जजेस साहबान की तरफ से कि कहाँ पे किसी चीज़ पे जुडिशियल मुदाखलत नहीं करनी, ये बहुत अहम हो जाता है। जुडिशियल मुदाखलत करना बहुत आसान है, जुडिशियल रिस्ट्रेंट का मुजाहरा करना बहुत ज़रूरी है और सिर्फ किसी ऐसे मैटर में जहाँ पे पब्लिक इंटरेस्ट का इशू हो, कोई नेशनल लेवल का इशू हो और वहाँ पे भी अब जो नया बिल आया है मैं समझता हूँ अगर उस देखा जाए तो कानूनी तौर पे किसी भी एब्सोल्यूट पावर को अगर कर्टेल करने की बात की जाए तो उसमें कानूनी तौर पे मैं नहीं समझता कि वो कोई गलत चीज़ है। सेनेटर साहब, सर मैं आपकी जानिब आऊँगी। इन द मीनवाइल इस्लाहाती बिल जो है वो सदर मुमलिकत को दस्तखत के लिए भिजवा दिया गया है और मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ने भी अपना एक बयान दिया है जिसमें उन्होंने फिर एक दफ़ा मुतालबा किया है कि फुल कोर्ट बेंच तश्कील दिया जाए। इसकी ये ज़रूरी है क्योंकि ये एक कौमी मसला है। सेनेटर साहब, अगर आप इस पर अपनी कोई राय देना चाहें तो प्लीज़ ज़रूर दीजिएगा, लेकिन साथ ही मेरा सवाल लीजिएगा। सर, PTI ये कहती है सर कि आप जो हैं वो अदलिया के फैसलों पर असरअंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं। ये साजिश है जो आपकी जानिब से की जा रही है, खास तौर पे जो अदालत के हवाले से जो इस्लाहाती बिल आप लेकर आए हैं, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023, उस हवाले से वो ये कहती है कि इसका मकसद रियासत पर हमला आवर होना है और जो इख्तियारात हैं उनको महदूद करना है। देखें जी, मैं थोड़ी सी आपको अर्ज कर लूं जी कि जो 4 ऑनरेबल जजेस हैं जिसमें अतरमुल्ला साहब हैं और याया फिद्दी साहब हैं, मंदो खेल साहब हैं और मंसूर अली शाह साहब हैं, आप उनकी ओपिनियन को कहाँ लेके जाएंगे? उनके वर्डिक्ट को कहाँ लेके जाएंगे? वो केस का हिस्सा है, वो फैसले का हिस्सा है। क्या आप उसे ब्रश असाइड कर देंगे? आप तो 3 जज साहबान है ना जो करेंगे इसको, तो 4 के फैसले को कहाँ लेके जाएंगे? यानी ऐसी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन पहले नहीं पैदा हुई है। हमें उनके फैसलों को भी देखना चाहिए। और फिर एक और बात है, बैरिस्टर साहब बेयर मी आउट, ये हो सकता है कि एक ऑनरेबल जज साहब एक केस से रिक्यूज करें, वो कहें कि जी मैं नहीं करना चाहता, और फिर दोबारा उसी केस में आ जाएं, तो क्या ये लीगली परमिसिबल है? ये देखने वाली बात है। ये चारों जज साहबान का ये व्यू भी था कि ये जो केस था ये पेंडिंग पड़ा हुआ था हाई कोर्ट में और हाई कोर्ट इसकी हियरिंग कर रहा था इलेक्शन की। हियरिंग के दौरान ही आपने वो मोटो करके इसको उठा लिया, तो क्या ये भी लीगली परमिसिबल है? तो इसका के लेजिटिमेसी और लीगैलिटी के ऊपर गौर करना जरूरी है। ये जज साहबान जो हैं वो किसी पार्टी का हिस्सा है जो डिसएग्री कर रहे हैं, इतनी स्ट्रांगली डिसएग्री कर रहे हैं। जो बार जो है वो किसी पार्टी का हिस्सा है। इसलिए मैं समझता हूँ बिटवीन द लाइन इसको देखना चाहिए। ये सिर्फ एलिगेशन से तो काम नहीं चलेगा ना। अब आइए आपकी बात, जो लॉ की बात कर रहे हैं, क्योंकि उसका हिस्सा है, हम उसके सपोर्टर्स हैं, हमारा तो पहले से मौकफ है, तमाम बार का ये मौकफ रहा है कि ये जो है एक आर्बिट्रेरी पावर जो एक इंडिविजुअल ऑनरेबल जज साहब एक्सरसाइज करते हैं उसको डेमोक्रेटाइज किया जाए और सीनियर मोस्ट 3 जो है जज साहब वो बैठे, वो फैसले करें केसेस की जो है एलोकेशन का, फिक्सेशन का, क्योंकि ये कलेक्टिव विजडम जो है ना
اس کی ایک سنگولر آربیٹریری فیصلہ جو ہے کلیکٹیو وزڈم کی ریپلیسمنٹ نہیں ہو سکتا. یہ باقی دنیا میں ایسے ہے. تو اس لیے یہ جو ہے پاور کرٹیل کرنے کی بات نہیں ہے, پاور کو زیادہ ریشنلائز اور لیجیٹیمائز کرنے کی بات ہے. اس سے چیف جسٹس صاحب اور اسٹرانگ ہوں گے. کوئی ریئیکشن نہیں ہوگا جب تین مل کے اکٹھے ہو کے فیصلہ کریں گے اور اس کو انالیسس کریں گے, سوٹیبلٹی دیکھیں گے کہ کہاں جانا. اگر ایک کیس دوسرا کیس تیسرا کیس, جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ قاضی عیسیٰ صاحب کے پاس 3 کیس گئے ہیں اور ایک آنریبل جج صاحب ہیں ان کے پاس 72 کیس گئے ہیں. تو جب اتنی ان ایون ڈسٹریبیوشن ہوگی کیسز کی تو آپ کو پتہ ہی ہے پھر آئی بروز تو اٹھیں گے. اس لیے یہ اسی لیے کیا گیا ہے کہ بالکل اس کو ایک پروپرائٹی کے اصول کے اوپر چلایا جائے, اور سپریم کورٹ کے فیصلے چونکہ بہت بڑے ان کے ریمیفیکیشنز ہوتے ہیں, قوم کے اوپر ہوتے ہیں, ساری قوم کے فیوچر پہ ہوتے ہیں, تو اس لیے اس کو مناسب حد تک جو ہے لمٹ کیا جائے اور ریشنلائز کیا جائے. اس لاء میں یہی کیا گیا ہے. ایک اور چیز ہے کہ اب آپ یہ کس لاء کے تحت ہے, کون سا دنیا کا لاء ہے اور کون سا, اسلام تو ہمیں اجازت ہی نہیں دیتا کہ کسی کا رائٹ آف اپیل آپ سیلف کر لیں. آپ 184(3) میں بندے کو اٹھاتے ہیں, اس کی ہیئرنگ کرتے ہیں, اس کو سزا دیتے ہیں, وہ کہاں جائے گا, کس کے پاس جائے, کون سا ایپلیٹ فورم ہے اس کے پاس. یہ مطلب خدا لگتی بات ہے. کوئی لاء جو ہے ڈیوائن لاء یا دنیا کا لاء یہ اس چیز کو سپورٹ کرتا ہے, بیک کرتا ہے, لیجیٹیمائز کرتا ہے کہ کسی سے اپیل کا حق چھین لیا جائے. تو ان چیزوں کو جو ہے آرڈر میں کرنے کے لیے یہ لاء لگایا گیا. یہ کسی کے خلاف نہیں ہے, یہ انصاف کے حق میں لایا گیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا ملہی صاحب, سر پی ٹی آئی کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ جو ہے وہ اختیارات کو محدود کرنے کی حکومت جو ہے وہ ایک سازش کر رہی ہے, جس ریاست پر یہ حملہ آپ لوگوں سے قرار دے رہے ہیں. اگر آپ کو یہ نہیں لگتا سر کہ جو ون مین شو ہے یا جو ایک بندے کی جو انفرادی جو اس کی دانش ہے اس کو اٹھا کر اجتماعیت پہ ڈال دیا گیا ہے, اس کا فائدہ ہے, اور جو رائٹ آف اپیل دیا گیا ہے اس کا کل کو آپ کو بھی فائدہ ہو سکتا ہے سر؟ محترمہ دیکھیں, ون مین کی آپ نے بات کی, سینیٹرز کو بلایا گیا کہ آپ آ کے عدلیہ کے اصلاحاتی بل کو آپ ووٹ کریں. حالانکہ ان کو اگر تھوڑی سی بھی شرم و حیا ہوتی تو یہ ہیلی کاپٹر نہ بیچتے, یہ آٹے پہ جو لوگ بن رہے ہیں اس پہ بحث کراتے, مہنگائی پہ بحث کراتے, لیکن یہ بحث کراتے صرف اپنے حقوق کے تحفظ کا, اپنے مفادات کے تحفظ کا. اب آ جائے اصلاحاتی بل پہ, اس سے کسی کو اعتراض نہیں ہے کہ اصلاحات ہر جگہ پہ ضرورت ہے, پارلیمنٹ سے لے کے اور جوڈیشری سے لے کے ہر جگہ پہ اصلاحات کی ضرورت ہے, لیکن اس کی ٹائمنگ امپورٹنٹ ہے. آپ جو اصلاحات اس وقت لے آ رہے ہیں, آپ جب وہ ایک آپ جو رانا صاحب نے ابھی بات کی کہ لاہور ہائی کورٹ میں کیس چل رہا تھا, تو بھائی صاحب لاہور ہائی کورٹ نے بھی فیصلہ کیا تھا کہ 90 دن میں الیکشن کرائیں. آپ کا سپریم کورٹ سے بھی فیصلہ آیا کہ 90 دن میں الیکشن کرائیں. آپ نے وہ 90 دن والا فیصلہ ہوا میں اڑا دیا. آپ نے سر حکومت کی جانب سے بارہا کہا گیا ہے کہ ان کو الیکشن کروانے میں کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن جو حالات ہیں اس وجہ سے اس کو جو ہے وہ التوا کا شکار کیا گیا. الیکشن کمیشن نے سر اپنے سارے ریزنز دیے تو ہیں سپریم کورٹ میں. جی دیکھیں, ضیاء الحق نے بھی یہی کہا تھا کہ حالات نہیں ہیں اس لیے نہیں کرا رہا میں, کہ یہ ضیاء الحق ہے. جنرل پرویز مشرف نے یہ کہا تھا حالات نہیں ہے تو یہ کہ جنرل پرویز مشرف ہے. دیکھیں یہ صرف عاملیت میں ہوتا ہے, یہ نہیں ہوتا. اچھا ملہی صاحب, میں چاہوں گی کہ سینیٹر صاحب کا بھی موقف آ جائے کیونکہ میرے پاس ٹائم بہت کم ہے تاکہ وہ بھی اپنی بات کو مکمل کر سکیں. جی سر. جی میں عرض یہ کر رہا تھا, اب انہوں نے شرم کی بات کی ہے, یہ ایسا ڈکشن استعمال کرتے ہیں. مولوی صاحب میرے دوست ہیں, بہت دفعہ میں نے کہا ہے کہ ڈکشن بہتر کیا کریں, آپ الفاظ کا چوائس بہتر کیا کریں. یہ جو تمام جو سچویشن ہوئی ہے یہ آپ کے الفاظ اور آپ لوگوں کی زبان کی وجہ سے ہوئی ہے. آپ کسی کو کچھ کہہ دیتے ہیں, کسی کو کچھ کہہ دیتے ہیں, کسی کو کچھ کہہ دیتے ہیں. جب اس فورم پہ بات ہو رہی ہے تو بات جو ہے کسی قاعدے قانون کے تحت ایک اچھے لہجے میں ہونی چاہیے. لہجے کا بھی بتاتا ہے یہ ایویڈنس ہے کہ کہاں سے ٹریننگ ہوئی ہے, کن استادوں نے پڑھایا ہے, کن نے سکھایا, کن سے زبان سیکھی ہے. اس سے جو تلخیاں بڑھتی ہیں, میں علی صاحب سے بیان کی بڑی عزت کرتا ہوں, یہ کہتا ہوں یہ ایسی بات نہ کیا کریں, باقی لوگ کر رہے ہیں, باقی اور تھوڑے لوگ ہیں اس قسم کی زبان استعمال کرنے کے لیے جنہوں نے ہر جگہ تیلی لگائی ہوئی ہے اور اتنا زیادہ جو چارج کیا ہوا ہے ساری فضا کو, اس طرح کی باتیں کر کے وہ نہیں کرنی چاہیے. میں ایک بات ضرور کروں گا کہ اب انہوں نے کہا ہے, ایک تو انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم
تیار ہیں کوآپریٹ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, اب اپنی بات پہ قائم رہیں. دوسری طرف سے بھی رسپانس ہوگا ایک آدھ دن میں, اور اگر یہ بیٹھ جاتے ہیں اور بیٹھ کے ان معاملات کو طے کر لیتے ہیں پولیٹیشینز خود, تو پھر میں سمجھتا ہوں ان کا بڑا قوم کے اوپر احسان ہوگا. ورنہ اگر اس طرح پولرائزیشن یہ بڑھاتے جائیں گے تو اس کا نقصان ہوگا, پہلے بھی ہوا اور پھر بھی ہوگا. سچویشن کو سٹیبلائز کرنے کے لیے آپس میں کوآپریشن, کوہیژن, انڈرسٹینڈنگ, گفتگو, نیگوشیشن, پارلیز بہت زیادہ ضروری ہے. یہ میری درخواست ہے آخر میں. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک. اچھا بیرسٹر صاحب, میں سر ٹائم میرے پاس مختصر ہے, میں اس پہ آپ کی بڑا بریف سا اس پہ آپ کا کامنٹ چاہوں گی سر. سر جو عدالتی اصلاحات بل ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں سر؟ اس کو کہا جا رہا ہے کہ یہ آئین سے متصادم ہے. کیا یہ اختیارات کو محدود کرنے کے لیے ہے یا عدلیہ کو مضبوط کرنے کے لیے ہے سر؟ دیکھیے, اگر اس کو دیکھا جائے تو اس کے لانگ ٹرم حوالے سے دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بل جو ہے جس میں ایک رائٹ آف اپیل دیا جا رہا ہے اور جو پاور ہے وہ 3 سینئر ججز میں کو دی جا رہی ہے ایک چیف جسٹس کی جگہ, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اگر آبجیکٹیولی دیکھا جائے تو اس سے عدلیہ کا ادارہ جو ہے مضبوط ہوگا. اور یہ بل جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس سے انسٹیٹیوشن آف جوڈیشری ول بی اسٹرینتھنڈ, اور اس کو اگر بالکل پولیٹیکل بائس کے علاوہ دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھی امینڈمنٹ نظر آتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر, یہ جو بل ہے یہ ابھی صدر مملکت کو بھجوا دیا گیا ہے, کیا امید رکھی جا سکتی ہے وہاں سے سائن ہو کر آ جائے گا یا ابھی کچھ اس میں رکاوٹیں ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں 15 دن تک تو میرا خیال ہے یہ نہیں آئے گا, اور یہ 15 دن تک تو صدر مملکت کا بالکل اختیار ہے کہ وہ اس پہ دستخط نہ کریں, اور موجودہ صورتحال کے اندر میں نہیں سمجھتا کہ اس پہ جلدی سگنیچر ہوں گے, اور اس سے پہلے شاید منڈے کو ہم کوئی پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہمارے سامنے جو ہے جوڈیشل فیصلہ جو ہے وہ شاید ہمیں کوئی نظر آئے, اور یہ بل جو ہے میرا خیال ہے یہ امپلیمنٹ ہوتا یا انفورس ہوتا ہوا 15 دن کے بعد نظر آتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. بہت شکریہ بیرسٹر صاحب, آپ ہمارے ساتھ رہے. رانا مقبول احمد صاحب, سر آپ کا بہت شکریہ, آپ نے اپنے موقف پیش کیا. لال چند ملی صاحب بہت شکریہ سر, آپ نے پی ٹی آئی کی جانب سے اپنے موقف کو رکھا. تمام ایکسپرٹس کا بہت شکریہ, آپ میرے ساتھ رہے. ناظرین, یقینی طور پر سپریم کورٹ کی بات کہ بہت ضروری ہے کہ تمام سیاسی قائدین مل کر بیٹھیں اور اس مسئلے کا کوئی حل نکالیں. ڈائلاگ ہی وقت کی ضرورت ہے. آج رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی اپنی پریس ٹاک میں کہا کہ گرینڈ ڈائلاگ کی بڑی اشد ضرورت ہے. عمران خان صاحب نے بھی یہ کہا کہ جمہوریت کی بقا کے لیے وہ ہر حد تک جانے کو تیار ہیں, تو ہر حد یہی ہے کہ وہ مل بیٹھیں, مذاکرات کی میز پر آئیں اور دیکھیں کہ مسئلے کا کیا حل نکل سکتا ہے. دعا اور امید یہی کہ اللہ تعالیٰ آنے والا وقت پاکستان کے لیے خیر و عافیت کا لے کر آئے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.